محترم جناب شعیب احمد صاحب کراچی، السلام علیکم. آپ کے یاد فرمانے کا شکریہ، آپ کا سوال موصول ہوا، جواب حاضر. آپ نے پوچھا کہ رمضان میں عمرہ کرنے کے بعد چھپ کر حج کے دنوں تک رک جائیں تو کیا حج ادا ہو جائے گا؟ محترم، ہرچند کے حج ادا ہو جائے گا، لیکن جہاں رکنے کی قانونی پابندیاں ہیں، علماء نے اس لیے منع کیا کہ خدا نہ خواستہ کہیں آپ پکڑے جاتے اور جیل جاتے اور آپ کی تذلیل ہوتی، اس لیے عزت نفس کو بچانا بھی آدمی پر ضروری ہے. بہرحال وہ اپنی جگہ ہے، لیکن حج اس آدمی کا ادا ہو جائے گا اگر اس کے ذمہ فرض تھا، فرض ادا ہو جائے گا.